अस्सलाम वालेकुम। जॉयलैंड या इस जैसी मुतनाज़ फिल्मों पर पाबंदी क्यों लगनी चाहिए? मुमताज़ सहाफ़ी आमिर खाकवानी साहब ने इस पर कॉलम लिखा तो कई लोगों ने उस पर सवालात भी उठाए। इन सवालात पर बात करना इसलिए ज़रूरी है कि बात में अगर इबहाम रहे तो गलत फहमी और मुगालता जन्म लेता है। खाकवानी साहब ने इस सवाल का भी बहुत मुदल्लल जवाब दिया है कि किसी भी मुतनाज़ फिल्म पर पाबंदी क्यों लगाई जाए। आमिर साहब लिखते हैं कि इसका आसान और मुख्तसर तरीन जवाब यही है कि चूंकि ये फिल्म मुतनाज़े है इसलिए पाबंदी लगे। यहाँ पर मसला ये है कि लफ्ज़ मुतनाज़े भी एक से ज़्यादा मतलब और मानी रखता है। मुख्तलिफ कौमों, मुआशरों और कल्चर के लिए मुतनाज़े अलग अलग वजूद रखते हैं। हिजाब किसी भी मुस्लिम मुआशरे में बहुत मुस्बत अलामत है। लोग हिजाब लेने वाली खातून को तकरीम की नज़र से देखते हैं, उसे बाकिरदार, अच्छा और दीनी तालीमात के मुताबिक चलने वाला समझा जाता है। बाज़ मगरबी मुआशरे इसके बरक्स हिजाब को मुख्तलिफ नज़र से देखते हैं। उनके नज़दीक ये मजहबी बुनियाद परस्ती है, उनके सेकुलर समाज में अपनी मजहबी शनाख्त को नुमायां करना है वगैरह वगैरह। फ्रांस, बेल्जियम और बाज़ दीगर यूरोपीय ममालिक ने इसी वजह से हिजाब पर पाबंदी आयद कर रखी है। हम इस पाबंदी पर इसलिए नहीं तनकीद करते कि उन्होंने पाबंदी क्यों लगाई। हर मुल्क, कौम, समाज को अपनी मखसूस रवायात और कल्चर के मुताबिक किसी भी चीज़ पर पाबंदी लगाने का हक हासिल है। हमारी तनकीद इस बुनियाद पर है कि खुद को सेकुलर कहलाने वाले और पर्सनल चॉइस पर गैर मामूली असरार करने वाले ये यूरोपीय मुआशरे किसी फर्द की चॉइस पर पाबंदी कैसे लगा सकते हैं? कहाँ का इंसाफ है कि औरत को कपड़े उतारने की इजाज़त हो मगर जिस्म ढांपने की नहीं? बिकनी जायज़ है और बुरकैनी नाजायज़ क्यों? ये तजाद है, इसीलिए इस पर तनकीद होती है। अब फिर इस सवाल की तरफ आते हैं कि किसी फिल्म पर पाबंदी क्यों और कब लग सकती है। खाकवानी साहब कहते हैं कि हमारे नज़दीक इसका जवाब ये है कि कोई भी फिल्म, ड्रामा, नावल, किताब अगर इस मुआशरे के बुनियादी फैब्रिक, मारूफ रवायात और इखलाकी इक़दार के मुनाफी हो तो उस पर पाबंदी लगनी चाहिए। हर समाज का एक बुनियादी फैब्रिक होता है, धागों से बने कपड़े की मानिंद। छोटी बड़ी मुख्तलिफ चीज़ों से जुड़ा हुआ समाज का फैब्रिक मजबूत होने के साथ साथ नाजुक भी होता है। जिस तरह बाज़ कपड़ों के धागे अगर पकड़ कर खींचे जाएं तो कपड़ा उधड़ जाता है, यही मामला समाज का है। इसे उधेड़ने से हर हाल में गुरेज करना चाहिए। हर वो नोकदार चीज़ जो समाज में चुभे और उसके उधेड़े जाने का खदशा हो, ऐसी नोकदार चीज़ को ममनू करार देना चाहिए। अगला सवाल ये है कि जॉयलैंड या इसी तरह की फिल्मों पर इस पाबंदी का इतलाक क्यों? इसका जवाब ये है कि इनका मौजू हमारे समाज के लिए नापसंदीदा है, हमारी मशरकी इस्लामी इक़दार से टकराता है। सबसे बढ़कर इसलिए कि हमारे मुल्क का आइन, कानून और तमाम तर रवायात इस्लामी हैं, इल्हामी कवानीन से ये फूटते हैं। हमारे आइन का हिस्सा है कि कोई भी कानून शरीयत के मुनाफी नहीं हो सकता। हर मुल्क में कुछ डूज और कुछ डोंट्स होते हैं, कुछ चीज़ों की इजाज़त, कुछ पर पाबंदी। अंकल साम के देश, यूरोप, भारत और बहुत से दीगर ममालिक में ये डूज एंड डोंट्स रियासत और उसके अदारे खुद तय करते हैं। पाकिस्तान जैसे मुस्लिम मुल्क में ये हक रियासत का नहीं बल्कि जो बातें शरीयत में तय हो चुकी, जो नस्री है, उसे कोई नहीं बदल सकता। अंकल साम के देश, यूरोप और बाज़ सेकुलर मुस्लिम ममालिक में भी शराब पीने पर पाबंदी नहीं। 18 बरस से ज़्यादा उम्र के नौजवान को नहीं रोका जा सकता, अलबत्ता वो ज़्यादा पीकर गाड़ी नहीं चला सकता, टुन होकर दंगा फसाद वगैरह नहीं कर सकता। यही मामला जुआ, कमारबाजी के हवाले से है। पाकिस्तान जैसे मुस्लिम मुल्क में ये मुमकिन नहीं। हमारी पार्लियामेंट भी चाहे तो शराब को जायज़ करार देने का कानून नहीं बना सकती। इसी तरह दीगर ममनुआ चीज़ें हैं। अंकल साम के देश, यूरोप और कुछ दीगर ममालिक बशमूल भारत में हम जिन्स परस्ती पर पाबंदी नहीं। ये आपस में शादी कर सकते हैं। ट्रांसजेंडर भी किसी भी जिन्स के बंदे के साथ शादी करके या वैसे ही इकट्ठे रह सकते हैं। एक आम मर्द और एक ख्वाजा सरा या एक ट्रांसजेंडर के दरमियान यूरोप, भारत वगैरह में मोहब्बत, जिस्मानी ताल्लुक, शादी वगैरह सब कुछ हो सकता है। वहाँ के कानून में पाबंदी नहीं।
پاکستان میں یہ ممکن نہیں۔ پاکستان میں ہم جنس پرستی شرعن اور قانوناً بھی جرم ہے۔ پاکستان میں کوئی مرد کسی خواجہ سرا یا ٹرانسجینڈر کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا، اس کے ساتھ جسمانی تعلق بھی نہیں بنا سکتا۔ یہ قابل سزا جرم ہے۔ پاکستانی سماج میں والدین بہت سی پابندیاں شرعی احکامات کے مطابق لگاتے ہیں۔ لڑکیوں کو پردہ کرنے، حجاب یا چادر وغیرہ لینے کی ہدایت کسی خاص رسم یا تنگ نظری کی وجہ سے نہیں کی جاتی، بلکہ اس لیے کہ پردے کے بارے میں اسلامی احکامات موجود ہیں۔ ہمارے لیے ہمارے آقا اور اللہ کے آخری رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر ہدایت حکم کا درجہ رکھتی ہے۔ جو ٹھیٹھ مذہبی گھرانے ہیں وہ احکامات کی لفظاً پیروی پر بھی اصرار کرتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ اس کی حکمت کو دیکھ کر اس کی تعبیر و تشریح کرتے ہیں۔ ایسے گھرانوں میں خواتین ممکن ہے برقع نہ پہنیں، حجاب نہ لیں، مگر چادر یا بڑا دوپٹہ ضرور لے لیتی ہیں۔ یہ ہماری ثقافت، اقدار اور معروف روایات ہیں۔ اسی وجہ سے آج کل بننے والے بیشتر ڈراموں میں اور خاص کر ایک معروف انٹرٹینمنٹ چینل کے ہر ڈرامے میں ہیروئن اور دیگر خواتین دوپٹے کی زحمت نہیں کرتی۔ مقصد بیریئر کو توڑنا اور دوپٹہ نہ پہننے کو فیشن بنانا ہے۔ جوائے لینڈ یا اسی طرز کی فلمیں ہوں یا بہت سے ملتے جلتے مباحث، ان کا مقصد دراصل سماج میں موجود بیریئرز کو توڑنا ہے۔ اس فلم میں پہلی بار ایک مرد کی ایک ٹرانسجینڈر سے محبت کی داستان بیان کی گئی ہے۔ کیوں؟ خواجہ سرا تو اس دھرتی اور تہذیب میں صدیوں سے ہیں۔ 100 سال ہو گئے ہیں اس خطے میں فلمیں، تھیٹر وغیرہ کو، 50 سال ٹی وی کو بھی ہو گئے۔ اب تک کسی نے محبت کی ایسی داستان کیوں نہیں بیان کی تھی؟ اس لیے کہ یہ معیوب، ممنوع اور عجیب تھا۔ فلم بنانے والے ایسا کرنے پر عوامی رد عمل سے ڈرتے تھے۔ اگر جوائے لینڈ جیسی فلموں کو عام نمائش کی اجازت مل جائے تو یہ بات اتنی معیوب، ممنوع اور عجیب نہیں لگے گی۔ آج کل بیشتر سینما دراصل سنی پلیکس ہیں۔ وہاں بیک وقت کئی فلمیں لگی ہوتی ہیں، انگریزی، کارٹون فلمیں، پنجابی، اردو فلمیں وغیرہ۔ فیملیز جب سنی پلیکس کوئی اور فلم دیکھنے جائیں اور وہاں پر جوائے لینڈ جیسی کسی فلم کے پوسٹر دیکھیں گی تو اس سے پہلے تو انہیں شوق لگے گا، پھر رفتہ رفتہ وہ اس کی عادی ہو جائیں گی۔ اگلے سال 2 سال میں جب اس موضوع کے مختلف پہلوؤں پر 2-4 اور فلمیں بن گئی تو لوگ اسے بالکل ہی نارمل لینے لگیں گے۔ اسی لیے یہ فلمیں بنانے کا رسک لیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے غیر ملکی پروڈیوسروں کی پوری فوج اس فلم کی فائنانسر بنی ہے۔ اس فلم پر پابندی کی بات ہوئی تو فلم میں کام کرنے والے فنکاروں نے احتجاجی بیان جاری کیا۔ ثانیہ سعید ٹی وی ڈراموں کی معروف اداکارہ ہیں، لبرل فیمنسٹ سوچ رکھتی ہیں۔ انہوں نے کہا یہ بڑوں کے لیے فلم ہے، ان پر اعتماد کریں، انہیں خود فیصلہ کرنے دیں۔ دراصل یہ وہی بات ہے میرا جسم میری مرضی۔ یہ لبرل اقدار ہیں کہ کسی کے معاملے میں دخل نہ دو، اس کی زندگی ہے، وہ خود جانے، بھلے سے باڑ میں کود جائے۔ مگر اسلامی اقدار اس کے برعکس ہیں۔ اسلام مومن کو دوسرے سے خیر خواہی کا سبق دیتا ہے۔ مومن دوسرے مومن کو گھڑے میں گرتا نہیں دیکھ سکتا، وہ اس کے لیے متفکر ہوتا، پریشان ہوتا اور اسے بچانے کی صحیح کرتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو تجربات کی لیبارٹری نہیں بنا سکتے کہ وہ خود تجربات کریں، ممنوع چیزوں کی طرف جائیں، ٹرانسجینڈرزم میں کشش ہو تو ادھر چلے جائیں اور پھر گھوم پھر کر تجربات کر کے خود فیصلہ کریں۔ نہیں، ہم ایسا کرنے کی بجائے اپنی اگلی نسل کو ان ممنوع ترغیبات سے بچانے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے نزدیک ریاست کا کردار بھی ماں جیسا ہے۔ اپنے شہریوں کو وہ ویسے بچانے کی کوشش کرے جیسے ماں اپنے بچوں کو برائی سے بچائے گی۔ رہی بات فلم پر پابندی کی تو دنیا کے بہت سے ممالک میں کئی فلموں پر پابندی لگی ہے۔ بھارت میں بینڈٹ کوئن سمیت کئی فلموں پر پابندی لگی۔ بعض فلموں پر یورپی ممالک اور کچھ پر چین، امریکہ وغیرہ میں پابندی لگی۔ طویل فہرست بن سکتی ہے، گوگل کر کے دیکھ لیں۔ ویسے سوچیں کہ کیا یہ ممکن ہے کہ دوسری جنگ عظیم میں جرمنی کے سربراہ پر کوئی ستائشی فلم واشنگٹن اور یورپ میں ریلیز ہو جائے؟ نہیں، یہ ہرگز ممکن نہیں۔ بلکہ اور بھی کئی موضوع ایسے ہیں جن پر کوئی فلم مغربی یورپی سماج میں نہیں لگ سکتی۔ اس لیے کسی فلم پر بین لگنا کوئی نئی یا عجیب بات نہیں۔ اپنے سماج کی حساسیت،
نزاکت اور عوامی جذبات کو ملحوظ رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کرنا جائز اور نہایت مناسب ہے۔ انہی گزارشات کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔